बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ राना सुहेल। आपको मेरे फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल पर खुशामदीद। आज हम बात करेंगे सैलाब की तबाहकारियों और हमारी जिम्मेदारी। सियासत नहीं, रियासत बचाइए। हमारे यहाँ ये चलन आम है कि हस्ब रवायत अपनी नाकामियों कोताहियों का मलबा दूसरों पर डाल दिया जाता है। इस बार भी ऐसा ही हुआ। सैलाब और बारिशों से होने वाले जानी माली नुकसान का जिम्मेदार एक दूसरे को ठहराया गया। इस वक्त मरकज़ में नून लीग की क़यादत में इत्तेहादी जमातों की हुकूमत है और पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में तहरीक इंसाफ और उनकी हिमायत याफ्ता हुकूमतें हैं। सिंध में पीपल्स पार्टी, बलूचिस्तान में भी मुख्तलिफ जमातों की हुकूमतें हैं। ये हुक्मरान जो खुद को अवामी नुमाइंदे कहते नहीं थकते, अगर वाकई ही अवाम की मुश्किलात और तकालीफ दूर करने को अपनी जिम्मेदारी समझते तो किस तरह इन बातों से बेखबर हो सकते थे। अगर अवाम के खून पसीने की कमाई से हासिल होने वाली टैक्स की रकम को बड़े बड़े शहरों में पानी के निकास के मंसूबे शुरू करने के लिए इस्तेमाल किया जाता तो शायद आज इतनी तबाही व बर्बादी हमारा मुकद्दर ना होती। दर हकीकत पाकिस्तान में गुज़श्ता 75 बरसों में ऐसे सियासतदान नापीद ही रहे हैं जो अवाम के दुख दर्द और तकालीफ को दूर करना अपना अव्वलीन फ़र्ज समझते हों। हर साल गरीब आवाम को कुदरती आफात के रहम व करम पर छोड़ दिया जाता है। तमाम हुकूमतों और सियासी जमातों का इखलाकी व हुकूमती फरीज़ा है कि अपने अपने सियासी इख्तलाफात और झगड़ों को चंद एक हफ्तों के लिए एक तरफ रखकर सैलाब ज़दगान की मदद और इस आफत से होने वाली तबाही से निपटने, घरों और इंफ्रास्ट्रक्चर की तामीर और मुतासरीन की मुआशी बहाली के लिए दिन रात एक कर दें। सैलाब से सैकड़ों अफराद जान की बाजी हार चुके हैं। लाखों अपने घर, माल, मवेशी बल्कि सब कुछ खो चुके हैं। लेकिन वफाकी और पंजाब की हुकूमतें अपने अपने मुखालिफिन के खिलाफ मुकदमात बनाने और गिरफ्तारियां करने में मसरूफ़ हैं, जबकि अवाम सैलाब के साथ साथ महंगाई और बिजली के बिलों के बदतरीन तूफान में भी डूब चुके हैं। कुदरती आफात का कोई तोड़ नहीं होता, ताहम अच्छी तदाबीर और बेहतर हिकमत अमली से नुकसानात को बिलाशुबा कम किया जा सकता है। कई माह कबल महकमा मौसमियात ने शदीद बारिशों और सैलाब की पेशगोई कर दी थी। मरकजी और सूबाई हुकूमतों ने इसका कोई नोटिस ना लिया। गैर मामूली बारिशों का आगाज 14 जून से हुआ। जुलाई के आखिरी, अगस्त के पहले हफ्ते तक सैलाब बेपनाह तबाही मचा चुका था। इस वक्त 14 जमाती हुकूमत शहबाज गिल को बरहना करने और इमरान खान को दहशतगर्द साबित करने में मसरूफ थी। कम अज कम लोगों को महफूज मकामात तक तो पहुंचाया जा सकता था, लेकिन इसमें गफलत से काम लिया गया, जिससे आज सैलाबों और सुनामियों की तारीख में पाकिस्तान को एक बड़े सैलाब का सामना है। जिस मुल्क में देखते ही देखते चंद दिनों में किसी आफत से 57 लाख से जायद अफराद मुतासर हो जाएं, लगभग 7.25 लाख जानवर हलाक हो जाएं, लगभग 5 लाख अफराद कैंपों में मौजूद हों, 9.5 लाख घर तबाह हो जाएं, मुल्क की इससे बड़ी बदकिस्मती क्या हो सकती है। इस मुश्किल वक्त में भी सियासतदान हसूल इक़्तिदार के लिए कौम को तकसीम करने की कोशिश करते रहे। इन बुरे हालात में भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जहलम में जलसा किया। एक तरफ मुल्क पानी में डूबा हुआ है, लोगों के पास सर छुपाने की जगह नहीं है, खाने को रोटी, पीने का पानी नहीं, लोग जिंदगी की बुनियादी सहूलियात से महरूम हैं, बड़े पैमाने पर तबाही है, बुनियादी ढांचा तबाह हो चुका है, लोग इमदादी सरगर्मियों में मसरूफ हैं। इन हालात में जहलम में जलसा करने का जवाज बनता है। सैलाब से होने वाली तबाही के वक्त अगर किसी हुकूमती शख्सियत का गैर मुल्की दौरा गैर ज़रूरी है तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ समेत किसी भी सियासी जमात का जलसा भी उतना ही गैर ज़रूरी है। बिल्कुल इसी तरह किसी भी हुकूमती शख्सियत का बैरूनी दौरा भी गैर ज़रूरी ही समझा जाएगा। पीटीआई वाले दूसरों पर तनकीद कर रहे हैं और ख़ुद भी ऐसे काम कर रहे हैं जिनकी हालात इजाज़त नहीं देते। न सिर्फ जलसा किया है बल्कि वहाँ एक खातून सियासतदान ने बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों को ये मशवरा भी दिया है कि सैलाब मुतासरीन की मदद ना करें, हमारे पास लाहे अमल है। अब ऐसे बयानात पर कोई मातम ही कर सकता है। मुल्क का एक बड़ा हिस्सा
سیلاب سے متاثر ہو چکا ہے۔ سڑکیں، رابطہ، پل تباہ ہو چکے ہیں، لوگوں کو 2 وقت کی روٹی نہیں مل رہی۔ درد محسوس کرنے والے میدان عمل میں ہیں اور یہ محترمہ لوگوں کو منع کر رہی ہے کہ حکومت کی مدد نہ کریں۔ کچھ تو خدا کا خوف کریں، یعنی آپ کی حکومت آنے تک ریلیف کا کوئی کام نہ ہو، لوگ بھوک سے مرتے رہیں۔ برطانیہ سے سیلاب کی تباہ کاریوں سے نپٹنے کے لیے پاکستان کے لیے لاکھوں پاؤنڈز امداد کا اعلان کیا ہے۔ برطانوی ہائی کمیشن کے مطابق برطانیہ سیلاب متاثرین کے لیے پاکستان کو 15 لاکھ پاؤنڈز فراہم کرے گا۔ متحدہ عرب امارات کے صدر شیخ محمد زید نے پاکستان کے سیلاب متاثرین کی فوری امداد کا حکم دیا۔ متحدہ عرب امارات کی طرف سے سیلاب متاثرین کے لیے 3000 ٹن خوراک بھیجی جائے گی۔ آذربائیجان نے بھی سیلاب متاثرین کے لیے $20 لاکھ امداد کا اعلان کیا ہے۔ حکومت نے ہنگامی حالات سے نمٹنے کے لیے APC بلائی ہے، لیکن PTI کو نظر انداز کیا ہے۔ انہیں بھی ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ سیلاب سے ہونے والی تباہی سب کا مسئلہ ہے۔ ان حالات میں سیاسی اختلافات کو بالائے طاق رکھ کر آگے بڑھنا چاہیے۔ شہریوں پر بھی لازم ہے کہ نرم دلی کا مظاہرہ کریں، زندگی کی بنیادی ضروریات کے نرخ نہ بڑھائیں۔ اگر قلت ہے تو الگ بات ہے، لیکن دستیاب اشیاء پر بھاری منافع کمانا انسانیت دشمنی کے مترادف ہے۔ چونکہ سیلاب سے متاثرہ علاقوں میں مسلسل ایسی شکایت مل رہی، کہیں پیٹرول کے نرخ بڑھا دیے گئے، کہیں روٹی مہنگی کر دی گئی، تو کہیں کھانے پینے کی اشیاء کے منہ مانگے دام وصول کیے جا رہے ہیں۔ یاد رکھیں، یہ وقت کمانے کا نہیں بلکہ خرچ کرنے کا ہے۔ وفاقی حکومت کے بعد افواج پاکستان نے بھی سیلاب زدگان کے لیے فلڈ ریلیف ڈونیشن اکاؤنٹ قائم کر دیا ہے۔ ISPR کے مطابق سیلاب زدگان کی مدد کے لیے عطیات عسکری بینک کے اکاؤنٹ نمبر 00280100620583 میں جمع کرا سکتے ہیں۔ اکاؤنٹ کا ٹائٹل سیلاب متاثرین کے لیے آرمی ریلیف رکھا گیا ہے۔ طرز حکمرانی کا شکار ہو کر سیلابی ریلوں اور طوفانی بارشوں کی بھینٹ چڑھنے والوں کی روحیں بھی یقیناً اس احتجاج میں شامل ہوں گی کہ جو ناحق مارے جانے والوں کی روحیں نہ جانے کب سے کر رہی ہیں۔ زمینی خداؤں کی نااہلی، نالائکی اور غفلت کی وجہ سے ناحق مارے جانے والوں کی روحیں کس بے تابی سے روز محشر کا انتظار کرتی ہوں گی، اور کب یوم حساب آئے اور کب ان کی گریبانوں کو پکڑ کر رب کائنات کے سامنے اپنا مقدمہ پیش کر سکیں۔ یہ روحیں عرش بری پر بارگاہ الہی میں فریاد بھی یقیناً کرتی ہوں گی کہ اے پروردگار، ہمارا اس دنیا میں جانا کیا یوں ہی رائے گا جائے گا؟ ان زمینی خداؤں کی تیرے جاہ و جلال اور شان کبریائی کے آگے کیا حیثیت ہے؟ یہ اپنے ظلم کی کھیتی کب کاٹیں گے؟ سیلابی ریلوں میں بہتی کیچڑ میں لت پت معصوم بچوں کی لاشیں دیکھ کر تو زمین بھی کانپ اٹھی ہوگی، لیکن اقتدار کی چھینا جھپٹی میں مگن سیاست دانوں کے کان پر جوں تک نہ رہیں گے۔ کوئی بیانیہ کا چورن بیچ کر مقبولیت کی انتہاؤں کو چھونے کے بعد اپنی ہی ذات کی پرستش میں مبتلا ہے، تو کوئی اقتدار کے بٹورے اور وسائل کی بندر بانٹ میں مصروف ہے۔ یہ ناحق مرنے والے نہ کسی کرپشن میں ملوث تھے، نہ ہی دہشت گردی میں، نہ ہی ان پر بغاوت کا کوئی مقدمہ تھا، اور نہ ہی انہوں نے کسی حاکم وقت کو للکارا تھا۔ ان کا جرم صرف یہ تھا کہ وہ نسل در نسل ایسے افراد کو مینڈیٹ دیتے چلے آئے جنہیں ان کی کوئی فکر نہ تھی۔ باپ کے بعد بیٹا اور دادا کے بعد پوتا ووٹ مانگنے چلا آتا ہے، اور ایوان میں جا کر کس شان سے عوامی مینڈیٹ کی بولی لگا کر اپنی دنیا سنوار لیتا ہے۔ ناحق مرنے والوں کا گناہ یہ بھی تھا کہ وہ اس مملکت خداداد میں پیدا ہوئے جہاں پیدا ہونا ہی بازی ہار جانے کے مترادف ہے۔ بارشیں جیتے جاگتے انسان اور مال و اسباب بہا لے جائیں اور حکمران اسے قدرتی آفت قرار دے کر امدادی سامان تقسیم کر کے فوٹو سیشن کرواتے، ذرا آر محسوس نہ کرتے۔ وہاں کیسی گورننس، کہاں کا طرز حکمرانی، اپنی اپنی دھن میں مست، کوئی طول اقتدار کے لیے تو کوئی حصول اقتدار کے لیے ملک بھر میں تماشا لگائے ہوئے ہیں۔ موجودہ سیلاب ایک بڑی مصیبت ضرور ہے، لیکن اتنی بڑی بھی نہیں کہ جو تقسیم ہند کے موقع پر تھی۔ اس وقت بھی قافلے خون کا دریا عبور کر کر پاک سرزمین پر پہنچے تھے، وہ بھی خالی ہاتھ تھے، لیکن یہ لوگ بھی انصار پاکستان کے تعاون اور اللہ کی مہربانی سے سیٹل ہو گئے۔ آج سیلاب متاثرین بھی انشاءاللہ محفوظ رہ جانے والے پاکستانیوں کے انصار مدینہ اور تحریک پاکستان کے جذبہ کے تحت جلد معمول کی زندگی گزارنے کے قابل ہو جائیں گے۔ اس کے لیے ہمارے حکمرانوں کو بیکاریوں والا رویہ ترک کرتے ہوئے اپنے وسائل پر زیادہ انحصار کرنا ہوگا،
قوم اپنا سب کچھ قربان کرنے کو تیار ہے، کوئی ان کو ان کی امداد متاثرین تک پہنچانے کی یقین دہانی تو کروائے۔ یقین دہانی اسی صورت میں ہو سکتی ہے کہ جب حکمران اور سیاستدان خود آگے بڑھ کر سیلاب زدگان کا ہاتھ تھام لیں۔ آج کے لیے بس اتنا ہی، انشاءاللہ پھر ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔